بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہن اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوگے. آج جو میں نسخہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں، امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آئے گا. میں ہوں ڈاکٹر زارا، آج کی نئی ٹپ کے ساتھ حاضر ہوں. لٹکا ہوا پیٹ کم کرنا، کیا یہ ممکن ہے؟ کیا یہ کم ہو سکتا ہے؟ کیا ہمارا وزن کم ہو سکتا ہے؟ بہت سے ایسے سوالوں کے جواب کے لیے آج میں جو آپ کو طریقہ بتاؤں گی، آپ نے وہ ضرور استعمال کرنا ہے تو آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. 3 پیس لہسن کے، دیسی لہسن آپ لیں گے، کوئی بھی عام یا فارمی لہسن کا آپ استعمال نہیں کرو گے. دیسی لہسن بآسانی آپ کو مل جاتا ہے تو آپ دیسی لہسن کا استعمال کرو گے. سیب کا سرکہ 1 سے 2 کھانے کے چمچ، سونف 1 چائے کا چمچ، اور پودینہ 1 کھانے کا چمچ. اب ان کو تیار کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ سیب کا سرکہ آپ ابھی نہیں استعمال کریں گے، پہلے 1 گلاس پانی لیں گے، اس کے اندر سونف کا 1 چمچ ڈال کے اچھی طرح اس کو بوائل کریں گے، پودینے کی پتیاں ڈال کر. اس کے اندر سیب کا سرکہ 2 کھانے کے چمچ، 3 کھانے کے چمچ، جتنا بھی آپ کو مناسب لگتا ہے وہ ایڈ کر لیں گے. بیچ میں اگر آپ کو میٹھا کم لگتا ہے سیب کے سرکے کی وجہ سے، تو آپ اس کے اندر یہاں پہ شہد استعمال کر سکتے ہو اور شکر استعمال کر سکتے ہو، یعنی براؤن شوگر استعمال کر سکتے ہو، جو آپ کو مناسب لگتا ہے. بس جن سے لہسن کے 3 سے 4 جو پیسز ہیں وہ آپ نے اس پانی کے ساتھ ہی کھانے ہیں صبح نہار کو. یقین مانیں کہ آپ کا وزن اتنی جلدی کم ہوگا کہ آپ کی سوچ ہے. بس آپ نے یہ طریقہ اپنے استعمال کرنا ہے اپنے وزن کو کم کرنے کے لیے. آپ کا وزن کم از کم 1 مہینے کے اندر 40 پاؤنڈ 50 پاؤنڈ وزن کم ہوتا ہے. جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا وزن کم نہیں ہوتا، میرے اس نسخے کو آپ ایک دفعہ آزما کے دیکھیں. آپ 1 مہینے تک یہ نسخہ کر کے دیکھیں کہ یقین مانے آپ کا وزن کم ہو جائے گا. بہت جلدی فرق کے لیے آپ صبح اور رات کو سونے سے پہلے یہ طریقہ استعمال کر سکتے ہو تو بہت جلدی وزن کم ہوگا. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو امید کرتی ہوں کہ آپ نے میرا چینل سبسکرائب کر لیا ہوگا. میں ہوں ڈاکٹر زارا، جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی نیا ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کی جا سکے. لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. اللہ حافظ. میں ہوں ڈاکٹر زارا. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ تک پہنچ جائے، اور اس بیل آئیکن کو بھی آن کر لیں تاکہ جیسے ہی ویڈیو پوسٹ ہو تو آپ کو فوراً نوٹیفیکیشن مل جائے. اور اس ویڈیو کو آپ شیئر کر سکتے ہیں، جو بھی آپ کا کوئی پریشان دوست ہے یا آپ کا کوئی فرینڈ ہے، آپ اس کو بھی یہ ویڈیو پوسٹ کر سکتے ہو تاکہ اس کی مدد کی جا سکے. ایک انسان کی مدد کرنا ایسے ہے جیسے پوری دنیا کے انسانوں کی، پریشان حال لوگوں کی مدد کرنا. اجازت دیں، اللہ حافظ. ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ